वमिन अहलिल किताबी और अहले किताब में से मन जिससे इन अगर तमनु आप अमानत दे दें उसे अमीन अमानतदार से है ये लफ्ज़ बिकिनतारिन एक खजाने का युअद्दी ही वो उसे लौटाएगा अदा करेगा युअद्दी ही अदा करने से है इलेका आपकी तरफ वमिनहुम और उनमें से मन जिसे इन अगर तमनु आप अमीन बनाए उसे अमानत दी जाए उसे और अहले किताब में से ऐसे हैं जिसे अगर आप एक ढेर एक खजाना अमानत के तौर पे दे दें तो वो उसे आपकी तरफ लौटा देगा और उनमें से ऐसे भी हैं जिसे अगर आप अमानत दें बिदीनारिन एक दिनार ला नहीं युअद्दी ही वो लौटाएगा इसे अदा करेगा उसे इलेका आपकी तरफ इल्ला मगर मादुमता जब तक आप रहें अलैहि उस पर कायमन कायम खड़े। अच्छा, यहाँ पर ना ये देखें, इससे पहले हमने जो आयत पढ़ी है ना, वो यहूदियों की बातनी खबासतें बयान की गई थी। शरीयत में वो जो कमी बेशी करते थे वो मामलात बयान अल्लाह ताला ने किए। और यहाँ पर जो है ना, अब अल्लाह ताला जो है वो उनकी बदनीयती बददयानती जो है वो बयान कर रहे हैं। मामलात में, लोगों के साथ मामलात में बददयानती का जिक्र कर रहे हैं कि पहले तो अल्लाह ताला ने उन लोगों का जिक्र किया जो उनमें से अच्छे हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अहले किताब में से कुछ ऐसे भी हैं कि अगर आप उनको खजाना दे दें अमानत के तौर पर ना, वो आपको वापस लौटा देंगे। इनमें जो है ना, हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम जो है वो बड़े यहूदी उलमा में से थे, वो मुसलमान हो गए थे। तो उनका नाम जो है वो बड़ा किताबों में अहादीस में आता है। तो ये उनकी तरफ भी इशारा हो सकता है, या वो यहूदी जो बाद में मुसलमान हो गए, जो लोगों से मामलात करना जानते थे अच्छे तरीके से, ये उनकी तारीफ अल्लाह ताला ने की है। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने जो है वो उन लोगों का जिक्र किया कि अगर आप उनमें से आप अमानत के तौर पर जो है ना, अगर एक दिनार भी उनको दे देंगे ना, वो आपको लुटाएंगे नहीं, यहां तक कि आप उनके सर पर खड़े रहें कि भाई मेरा दिनार वापस करो, फिर मैं जाऊंगा, फिर कहीं जाके वो लुटाएंगे। असल में हुआ ये था कि यहूदियों पर जो है वो सूद हराम किया गया था। जाहिर सी बात है, हम पर भी सूद हराम है, ठीक है। लेकिन उनके जो उलमा थे, फुकहा थे, उन्होंने जो है ना वो मुख्तलिफ नुकात निकाल के ना सूद को हलाल करार कर दिया। ठीक है, अब सूद जायज हो गया। जब सूद जायज हुआ तो सूद खोरी की आदत जो है वो उनको पड़ गई। अब ये सूद खोरी की आदत तक महदूद नहीं रही, उन्होंने यहां तक भी कहना शुरू कर दिया कि भाई जो बाकी लोग हैं ना, जो गैर इसराइली हैं, जो बनी इसराइल से जिनका ताल्लुक नहीं है, उनका माल भी तुम हड़प कर सकते हो, तुम्हें कोई मसले वाली बात नहीं है। तो बेसिकली ये बताया जा रहा है कि उनकी मोहब्बत जो है वो माल के साथ कितनी थी कि अगर एक दिनार भी इमानत के तौर पर रखवा दोगे तो वो लुटाएगा नहीं, यहां तक कि उसके सर पर तुम खड़े रहो। तो ये बात समझ में आ गई है कि कुछ लोगों का जो है ना अल्लाह ताला ने यहाँ पर तारीफ की है, और कुछ यहूदियों के मुतालिक जो है वो उनकी बददियानती के मुतालिक अल्लाह ताला ने बताया है। क्लियर होगी बात जी? जी बेटा, बात क्लियर होगी। जालिका ये भी अन्नहुम इस वजह से कि बेशक उन्होंने कालू उन सब ने कहा लईसा नहीं है अलैना हम पर फिल उम्मीजीना अनपढ़ों के बारे में सबीलुन कोई रास्ता व यकूलूना और वो सब कहते हैं अलल्लाहिल काज़िबा अल्लाह ताला पर झूठ वहुम यालमून हालांकि वो सब जानते हैं। अच्छा, इनकी एक किताब है तौरात के अलावा, तलमूद। तलमूद कहा जाता है या तलमूद उसको बोला जाता है। तलमूद में जो है वो लिखा हुआ है कि अगर इसराइली का बैल किसी गैर इसराइली के बैल को सींग से मार देगा तो उस पर कोई तावान नहीं है, कोई मसला नहीं है। यानी एक बनी इसराइल का बैल है और दूसरा बैल जो है वो किसी और कौम का है, उन बैलों की अगर लड़ाई हो जाए तो इसराइल का जो बैल है, अगर बनी इसराइल का जो बैल है वो किसी दूसरे गिरोह के बैल को मारेगा तो कोई मसले वाली बात नहीं है। हाँ, अलबत्ता अगर किसी दूसरे गिरोह का बैल जो है वो बनी इसराइल के बैल को सींग मार देगा तो उससे वो तवान लेना जायज समझते थे। और मजीद वो ये कहा करते थे कि अगर रास्ते में कोई चीज गुमशुदा आपको पड़ी हुई मिली है ना, तो देखो आसपास की बस्ती कौन सी है। ये भी तलमूद में आता है, आसपास की बस्ती कौन सी है। अगर तो वो इसराइल की बस्ती है ना, यहाँ आसपास के लोग अगर यहूदी है ना, तो फिर ऐलान करवाओ कि किसका माल है ये, ठीक है। और अगर ये अगर बस्ती इसराइल की नहीं है
تو مال जेब में डालो और निकलते बनो, यानी दूसरों का माल जो है वो हड़प करना वो जायज समझते थे। ठीक है, यहाँ लिखा हुआ है ज़ालिका बिअन्नहुम कालू, क्योंकि उन्होंने कहा लैसा अलैना फिल फिल उम्मीयीना सबील, कि यानी उम्मीयीन जो अनपढ़ लोग हैं, जो गैर इसराइल के हैं, जो बनी इसराइल से जिनका ताल्लुक नहीं है, उस पर कोई रास्ता नहीं है। यानी मुराद ये कि उस पर कोई पूछ गछ नहीं है, आप मामले में हम जो चाहे हाँ करते उनके मामले में हम जो चाहे करते रहें। अच्छा, अब एक और बात मैं आपको बता दूं, और मजीद ये कहा करते थे कि अगर कोई मसला काजी के पास चला गया और मसला जो है झगड़ा हुआ हो इसराइली के दरमियान और गैर इसराइली के दरमियान, तो वो कहते थे कि काजी इसराइली कानून के मुताबिक अपने मजहबी भाई को जितवा सकता हो तो उसके तहत उसको जितवा ले और कहे कि ये हमारा कानून है। और अगर उम्मीयीन के कानून के मुताबिक इसराइली बचता हो तो फिर भी इसराइली को बचा लें और कहेंगे ये तुम्हारा कानून है उम्मीयीन का। और अगर दोनों कवानीन के हवाले से वो बंदा ना बचता हो तो किसी ना किसी तरीके से वो अपने इसराइली भाई को कामयाब करवा सकता है। ये इनकी किताब तलमूद में लिखा हुआ है आज भी। अच्छा, अब उसके बाद ये बात समझ में आ गई कि ये और ये अच्छा, कहते ये थे तलमूद इन्होंने जी तलमूद इन्होंने खुद बनाई थी, तलमूद इन्होंने खुद लिखी थी, बनाई थी। हाँ, तलमूद खुद लिखी हुई इनकी, तो इसके बारे में मैं मजीद कल आपको डिटेल बता दूंगा कि तलमूद जो है वो कब लिखी गई, किसने लिखी। पर उसका रबी शमवाइल नाम है कोई बंदा ना, उसने ये तलमूद लिखी हुई है। तो तलमूद में काफी जो है ना इस पर ये एतकाद है इनका। और वयकूलूना अलल्लाहि अलल्लाहिल कज़िब, वो देखे वो किताबें उठा उठा के दिखाते थे कि भाई ये देखो ये किताब में लिखा हुआ है, ये अल्लाह की किताब में लिखा हुआ है, तो ये अल्लाह पर झूठ बांध रहे हैं ना। ठीक है, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं वयकूलूना अलल्लाहि कज़िब, ये अल्लाह पर झूठ बांध रहे हैं, वो हम यालमून, और उनको पता भी है कि ये अल्लाह ताला ने ऐसी बातें नहीं की हुई। ठीक है, और यहूदियों को ये सारी बातों का पता है। अच्छा, अब ये देखें ये पहले बातनी उनकी खबासतें बताई, अब उनकी बददयानती बताई। इसकी मेन वजह क्या हो सकती है, वो अल्लाह ताला ने जो है वो अगली आयत में बता दिया। यानी बातनी खबासतें पिछले याद है ना उन्होंने क्या कुछ किया, नबी अलैहिस्सलाम से मुख्तलिफ सवाल किए, फिर जो है वो उन्होंने जो है वो नबी सल्लल्लाहु की निशानियां मिटाने की कोशिश की तौरात में से। ठीक है, और इसके अलावा जो है उन्होंने वैसे भी जो है वो हजरत मरियम पर इल्जाम लगाया, हजरत जकिया पर इल्जाम लगाया। वो उनकी बातनी खबासतें बताने के बाद अल्लाह ताला ने उनकी बददयानती बताई। और ये इन दोनों की वजूहात क्या थी, यानी क्या वजह थी। देखें, ये सिर्फ वाकयात नहीं है कि ये हमें वाकयात सुना दिए जाएं और हमें कह दिया जाए कि भाई यहूदियों से बच जाओ। भाई यहूदियों से तो हम बच जाएंगे, लेकिन हमारे लिए भी तो कुछ नसीहत होनी चाहिए ना। ठीक है ना, तो अल्लाह ताला ने अब वजह क्या बताई इसकी, अगली आयत में जरा देखें अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं। हाँ भला, हाँ क्यों नहीं, मन जिसने औफा पूरा किया, औफा वफा से है, वफादार वफाए अहद से, भी आहदी ही अपने अहद को, अपने वादे को, वत्तका और उसने तकवा इख्तियार किया, वो डर गया। फ़इन्नल्लाह, तो बेशक अल्लाह ताला युहिब्बु पसंद करता है, मोहब्बत करता है, अल मुत्तकीन मुत्तकीन से, परहेजगारों से। अच्छा, अब आप में से कोई बताएगा कि उनकी बातनी खबासतें और उनकी लोगों के साथ मामले में बददयानती क्यों थी। ये आयत हमने पढ़ ली है, आयत आपके सामने, आयत नंबर 76 आपके सामने है। उसकी वजह क्या थी बनी इसराइल की, कि वो बातनी खबासतें थी, यानी नबियों को कत्ल कर देना और जो है वो नबियों पर इल्जाम लगाना। ठीक है, लोगों के माल हड़प कर लेना, मामलात में एक दूसरे के साथ ठीक नहीं रहना। ठीक है, वजह क्या थी। ये आयत पढ़ के कुछ समझ में आती है वजह, आयत पर गौर करें शाबाश प्लीज बच्चे। सर वजह यही है कि ना हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरी मतलब कि ना इनकी लड़ी में से नहीं ना आए थे, ये सारा कुछ इन्होंने इस वजह से ये फसाद कर रहे थे। वो फसाद तो बाजी नबीला, वो फसाद तो ठीक है, वो ऐसे ही था कि वो बनी इसराइल जो है वो बनी इस्माइल को अच्छा नहीं समझते थे, इसलिए जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने से उन्होंने इनकार कर दिया। ठीक है, अब अल्लाह ताला ने इनकी बदयानती भी बताई। अब मामलात में ये बदयानत क्यों थे, लोगों का माल हड़प करने में बदयानती क्यों करते थे ये। क्योंकि उन्हें अल्लाह का कोई खौफ नहीं था। हाँ बिल्कुल एग्जैक्टली, आप भी तकवे का कह रहे। हाँ, तकवा वत्तका,
یہ تقوی، یہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو اپنا وعدہ پورا کرے گا، ٹھیک ہے، واتقا، اور وہ ڈر جائے گا، تقوی اختیار کرے گا، فإن اللہ یحب المتقین، پر اللہ تعالیٰ متقین کو پسند کرتا ہے. یعنی ان میں تقوی کی کمی تھی. یہ ہمارے لیے بھی الارمنگ ہے، ہم نے بھی دیکھنا ہے کہ ہم میں تقوی کی کمی تو نہیں ہے. کوئی آپ میں سے بتائے گا، یہ بچی جو میرے سامنے بیٹھی ہوئی، کہ تقوی کیا ہوتا ہے؟ کس چیز سے پرہیزگاری؟ کھانے پینے سے، ڈائٹنگ کرنا، اور کوئی بتائے؟ بیٹا آپ بھی بولو، آپ بھی بولا کرو، شاباش بولو. جی زوم کے پارٹیسپینٹس، تقوی کیا ہوتا ہے جی؟ سر گناہوں سے بچنا، اللہ کا ڈر دل میں ہونا، اور نیکی کرنا. ہاں بالکل ٹھیک ہے. آپ نے صرف ایک چیز بتائی تھی کسیا، آپ نے سارے گناہ جو ہے وہ گنوا دیے. ٹھیک ہے، تقوی یہ ہے کہ جس کام کا اللہ نے حکم دیا ہے وہ کام کرنا، اور جس کام سے اللہ نے منع کیا ہے اس سے رک جانا. ہاں یہ تقوی ہے، یاد رکھیے گا. ٹھیک ہے، تو یہ یہاں بیٹی بیٹھی ہوئی کسیا نام ہے، تو کسیا نے نا کہا تھا کہ جو گناہوں سے بچنا، دوسروں کا مال ہڑپ نہ کرنا، ٹھیک ہے، اور گناہ نہ کرنا، یعنی یہ ساری نیگیٹو باتیں کسیا نے بتائی تھی. ایک پازیٹیو بھی تھا اس کا کہ جو جس کام کا اللہ نے حکم دیا ہے وہ کرنا بھی. تو اسی طرح جو ہے نا، یاد رکھیے گا، ایک صحابی تھے، وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ہمیشہ پوچھا کرتے تھے کہ اللہ کے رسول گناہ کیا ہے. وہ گناہ کے متعلق پوچھا کرتے تھے، نیکیوں کے متعلق نہیں پوچھا کرتے تھے، گناہ کے متعلق پوچھا کرتے تھے کہ گناہ کیا ہے. تو یہ ٹھیک ہے، ہر بندے کا اپنا اپنا جو ہے وہ سوچنے کا انداز ہوتا ہے. ٹھیک ہے بیٹا، جیسے یہ کسیا پارٹیسپیٹ کر رہی ہے نا، اگر آپ کو بھی سمجھ میں آ رہی ہے نا، آپ بھی بولیں، کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو بیسیکلی تقوی کی کمی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر وہ ڈر جائیں، تقوی اختیار کریں، تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ متقی لوگوں سے جو ہے وہ متقی لوگوں کو پسند کرتا ہے. اچھا، اب یہاں پر بعہدہ ہی، یہ جو ہی کی ضمیر ہے نا، اس میں تھوڑا سا جو ہے وہ مفسرین کی وہ ہے مفسرین کی تھوڑی سی کہہ لیں کہ رائے میں ایک دوسرے کی رائے ملتی نہیں ہے. بعض کہتے ہیں بعہدہ ہی اپنے عہد کو، یعنی انسان کی طرف اشارہ ہے. بعض کہتے ہیں بعہدہ ہی اللہ کے عہد کو. ٹھیک ہے، تو لگتا یہ ہے کہ یہ اللہ کے عہد کی بات ہو رہی ہے، یعنی جو وہ پورا کرے گا بعہدہ ہی اللہ کے عہد کو. کیوں؟ کیونکہ اگلی آیت میں بھی عہد کا ذکر آ رہا ہے. دیکھیں اب یہاں پر بھی جو ہے نا یہ عہد کا ذکر آ گیا نا. جی ان الذین، بے شک وہ لوگ جو یشترونا، وہ سب بیچ ڈالتے ہیں، بعہد اللہ، اللہ تعالیٰ کے عہد کو، اللہ تعالیٰ کے وعدے کو، بایمانہم، اور اپنی قسموں کو، سامنن قلیلاً، تھوڑی قیمت پر. قلیل کا مطلب تھوڑی، سامنن سمن سے ہے قیمت. اولئک، وہی لوگ ہیں، لا خلاق، نہیں کوئی حصہ، لہم، ان کے لیے، فی الآخرۃ، آخرت میں. اچھا، اب یہاں پر جو ہے وہ دو چیزیں آئی ہیں. ایک چیز آئی ہے بعہد اللہ، یعنی اللہ کے عہد کو، اور ایک چیز آئی ہے وَأَيْمَانِهِمْ، اور اپنی قسموں کو، اپنے ایمان کو. یہ ذرا ان بتا دیں، ایمانی قسم، اگر زبر آئے تو قسم ہے، اگر زیر آئے تو وہ ایمان ہے. تو آپ خود بتائیں. یہ ایمانی لفظ ہے، اس میں حمزہ کے اوپر زبر ہے، تو اس کا مطلب ہوتا ہے قسم، اور اگر یہ حمزہ کے نیچے زیر آ جائے تو وہ ایمان کے معنوں میں آ جاتا یعنی ہے. یہ جو الف ہے نا، الف کو جو ہے، الف کے اوپر جب بھی کوئی زیر زبر پیش پڑ جائے تو وہ حمزہ کہلاتا ہے. اس حمزہ کے اوپر جو ہے اگر زبر آ جائے تو وہ قسم ہوگا، اور اگر زیر آئے گی ایمان تو وہ ایمان ہوگا. تو بہرحال یہاں پر بھی جو ہے نا وہ مفسرین کہتے ہیں کہ یہ قسموں سے مراد جو ہے وہ ان کے دنیاوی معاملات تھے، جو لوگوں سے وہ دنیاوی معاملات کرتے تھے. تو بے شک جو لوگ جو ہے وہ، میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ اشترا، مشترا، مشتری، یشترون، یہ اکثر لکھا ہوتا ہے، کوئی پلاٹ خالی ہونا تو وہاں لکھا ہوتا ہے مشتری ہوشیار باش.
یعنی خریدنے والا ہوشیار رہے کہ یہ پلاٹ آلریڈی بکا ہوا ہے. تو یہ مشتری جو ہے نا یہ اردو کا لفظ ہے, تو اس کا مطلب جو ہے وہ بیچنا بھی ہوتا ہے, اس کا مطلب خریدنا بھی ہوتا ہے. تو ایسے لوگوں کے متعلق اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جنہوں نے اللہ کے عہد کو بیچ ڈالا ہے اور اپنی قسموں کو بیچ ڈالا ہے تھوڑی قیمت پر, تو آخرت میں ان کا کوئی حصہ نہیں ہوگا. اب اللہ کا عہد کیا ہے؟ اللہ کا عہد وہی پیچھے یعنی ان کی اللہ تعالیٰ کی کتابوں میں جو ہے وہ تحریف کر دینا اپنی ذاتی مفاد کے لیے. پیچھے کئی دفعہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ جو یہودیوں کے جو عالم تھے وہ بندے کو دیکھ کر, بندے کی جیب کو دیکھ کر فتویٰ دیتے تھے. اگر مالدار اسامی آ جاتی تو اس کے لیے آسانی پیدا کر دیتے اور اس سے زیادہ پیسے بٹور لیتے اور کہتے تھے کہ یہ دیکھو یہ کتاب میں یہ لکھا ہوا ہے, ٹھیک ہے. اور اسی طرح جو ہے نا وہ ایمانہم اور اپنی قسموں کو یعنی دنیا کے لوگوں کے ساتھ جو معاملات کرتے ہیں ان کو تھوڑی قیمت پر جو ہے وہ بیچ ڈالتے ہیں. ہاں, اب اس میں نا کچھ جو ہے نا تھوڑا سا میں آپ کو بتا دوں کہ اس کی دو صورتیں ہیں. بخاری میں آیا ہے, یہ دونوں صورتیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں اور دونوں حدیثیں بخاری کی ہیں. اشخص بن قیس کہتے ہیں کہ یہ آیت میرے حق میں اتری. میرے چچا زاد بھائی کی زمین میں میرا کنواں تھا. آپ نے مجھ سے فرمایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا کہ گواہ لاؤ ورنہ اس سے قسم لے لو. میں نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول وہ تو قسم کھا جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کسی مسلمان کا مال مار لینے کی نیت سے خام خواہ جھوٹی قسم کھائے تو جب وہ اللہ سے ملے گا تو اس وقت اللہ اس پر غضبناک ہوگا. ایک یہ حدیث آتی ہے اور ایک اور روایت آتی ہے کہ ایک شخص نے بازار میں اپنا مال رکھا اور ایک مسلمان کو پھانسنے کے لیے جھوٹی قسم کھا کر کہنے لگا مجھے اس مال کی اتنی قیمت ملتی تھی, حالانکہ یہ بات غلط تھی. تب اللہ نے یہ آیت نازل کی. دونوں جو ہے وہ روایات بخاری میں ملتی ہیں. تو یہ ذہن میں رکھیے گا کہ یعنی جو اپنی اللہ کے عہد کو جو کتاب میں اللہ تعالیٰ کی کتابوں میں جو تحریف کرتے ہیں وہ, اور جو لوگوں کے ساتھ معاملات کرتے ہیں جھوٹے, وہ یعنی اپنے فائدے کے لیے جو ہے وہ یہ سارا کام کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے, یعنی آخرت میں ان کو کچھ نہیں ملے گا. اور کیا نہیں ہوگا؟ فلا اور نہیں یکلمہم کلام کرے گا ان سے, بات چیت کرے گا ان سے اللہ تعالیٰ. فلا اور نہیں ینظرو دیکھے گا, نظر سے ہے وہ دیکھے گا الیہم ان کی طرف یوم القیامتی قیامت کے دن. فلا اور نہیں یزکیہم پاک کرے گا انہیں, تزکیہ نفس سے ہے یہ لفظ. فلہم اور ان کے لیے عذاب علیم دردناک عذاب ہے. اچھا, یہ ینظرو نظر سے ہے, دیکھنے سے ہے, ٹھیک ہے. کلام کلام سے ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ایسے لوگ جو اللہ کے وعدے کو, اللہ کے عہد کو اور اپنی قسموں کو جو ہے تھوڑے مول پر بیچ دیتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان سے قیامت والے دن جو ہے وہ کلام نہیں کریں گے, اللہ تعالیٰ ان کی طرف دیکھیں گے بھی نہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو پاک بھی نہیں کریں گے اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا. یہ پاک, اچھا یہ پاک کرنے سے کیا مراد ہے یہاں؟ کوئی بتائے گا سر پاک گناہوں کرنے سے سے کیا مراد ہے؟ گناہوں سے پاک نہیں کرے گا اللہ. کیسے گناہوں سے کیسے پاکی ملے گی قیامت والے دن؟ گناہ جنت میں جا کے گناہ دیکھیں اصل میں ہوتا یہ ہے کہ بعض کا اللہ معاف کرے کسی بندے کے گناہ بہت زیادہ ہو جاتے ہیں اور اس کی نیکیاں کم ہوتی ہیں تو اس کا نتیجہ جو ہے وہ فیل ہے. اس کا مطلب ہے کہ وہ فیل ہے. لیکن چونکہ وہ مسلمان ہے, مومن ہے, اس نے اللہ کا کلمہ پڑھا ہوا ہے, اللہ کو وحدہ لا شریک سمجھتا ہے, تو اللہ تعالیٰ پاک اس کو کس طرح کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کچھ دن اس کو جہنم میں ڈال دیتے ہیں, وہاں اس کو سزا ملتی ہے, پھر وہ پاک ہو جاتا ہے, پھر اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں لے کے جاتے ہیں. یہاں مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ویسے تو تزکیہ جو ہے وہ دنیا میں ہی ہونا چاہیے, انسان کو اپنا تزکیہ اپنی صفائی دنیا میں ہی کر لینی چاہیے کہ ایسا معاملہ نہ بنے کہ قیامت والے دن جو ہے کہ ہمیں جو ہے وہ ایک دن کیا چند سیکنڈ بھی جو ہے وہ جہنم کی آگ ہم نہیں سہ سکتے. اللہ تعالیٰ ہم پر اپنا رحم اور اپنا کرم کرے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا. اچھا, یہ علماء کرام فرماتے ہیں کہ یہ جو باتیں ہیں نا کہ جن سے اللہ تعالیٰ کلام نہیں کرے گا قیامت والے دن, جن کی طرف اللہ تعالیٰ دیکھے گا نہیں, یہ ایسے گناہ ہوتے ہیں جو کبیرہ گناہ ہوتے ہیں. اور کبیرہ گناہ ایسے گناہ ہوتے ہیں جن کے لیے استغفار ضروری ہے. اگر بندے نے کبیرہ گناہ کیا ہے اور اللہ سے معافی نہیں مانگی تو اس کا وہ گناہ معاف نہیں ہوگا جو بڑا گناہ ہے, ٹھیک ہے. اور جو صغیرہ گناہ ہے, جو چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں,
وہ ویسے ہی اللہ تعالیٰ معاف کرتے رہتے ہیں. ہم وضو کرتے ہیں, ہمارے گناہ جھڑ جاتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ چھوٹے چھوٹے گناہ جو صغیرہ گناہ ہوتے ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں. نماز پڑھتے ہیں, ہمارے نیکی کرے تو وہ کوئی نیکی کرتے ہیں, وہ ہمارے گناہ جھڑ جاتے ہیں, ٹھیک ہے. تو کبیرہ گناہ جو ہے وہ جب تک انسان توبہ نہیں کرتا تو اس کی معافی نہیں ہے. اس پر ایک چھوٹا سا واقعہ مجھے یاد آ رہا ہے, میرا خیال اسی آیت پر ہم شاید ختم کر دیں. واشی کون تھا, نام سنا ہوا آپ نے؟ سر ابھی آپ نے لیا تھا نا نام, یہ واشی کا ہی کچھ بتایا تھا. واشی کا نام کسی نے سنا ہے؟ غزوہ احد میں ہندا جو ابو سفیان کی بیوی تھی اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ ساس بھی تھی, یاد رکھیے گا. ہندا ساس تھی, ابو سفیان جو ہے وہ سسر تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے. اور جب ابو سفیان اپنی بیٹی سے ملنے کے لیے جایا کرتے تھے نا, تو ان کی بیٹی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بستر جو ہے نا وہ طے لگا کے سائڈ پر رکھ دیتی تھی اور کہتی تھی کہ میرے ابا جان یہاں پر نہ بیٹھیے گا, آپ جو ہے وہ مسلمان نہیں ہیں. تو اس ابو سفیان کی بیوی ہندا نے جو ہے وہ ایک شخص کو ہائر کیا, وحشی کو. غزوہ احد میں اس نے کہا کہ وحشی کو شہید کر کے اس کا حضرت حمزہ کو شہید کر کے ان کا کلیجہ لا کے مجھے دو. تو وحشی نے جو ہے وہ حضرت حمزہ کون تھے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے. تو حضرت حمزہ کو وحشی نے شہید کیا اور کلیجہ لا کے ہندا کو دیا. ہندا نے وہ کلیجہ چبایا. اور آپ کو پتہ ہے سید الشہداء کون ہے؟ یہ سید الشہداء حضرت حمزہ, شہیدوں کے سردار حضرت حمزہ ہیں کہ ان کو اس طرح جو ہے وہ شہید کیا گیا, ان کا کلیجہ چبایا گیا. اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد یہ ہوا کہ واشی بھی مسلمان ہو گیا, ابو سفیان بھی مسلمان ہو گیا, ہندا بھی مسلمان ہوگی. کمال نہیں ہو گیا یہ؟ اچھا, اب واشی جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ واشی تم مسلمان ہو گئے ہو لیکن میرے سامنے نہ آیا کرو. حالانکہ رحمت العالمین تھے لیکن چچا یاد آ جاتے تھے. تو پھر ہوا کیا کہ ایک مسلمہ کذاب ایک بندہ کھڑا ہوا, اس نے کہا کہ میں نبی ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر اس نے جو ہے وہ ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد. تو واشی نے جو ہے وہ اس مسلمہ کذاب کو قتل کر دیا اور واشی کہنے لگا کہ اب مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دیں گے. تو اللہ تعالیٰ کے معاف کرنے کے رنگ جو ہے وہ نرالے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی معاف کر دے, دنیا میں ہی اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرتے اور آخرت کے لیے بھی آسانیاں پیدا کرے. یہاں پر میں ختم کرتا ہوں, انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. ماموں ایک کوشچن جی بیٹا بتائیں گے, وہ کیا نام ہے وہ آپ نے بتایا نا کہ ہندا مطلب دوسرے وسلم کی کون سی وہ بیگم تھی جو جن کی وہ حضرت مطلب یہ ساتھ حضرت ام حبیبہ. حضرت ام حبیبہ